Bismillahirrahmanirrahim. Dear viewers, in this video, we are going to learn the piece of string. शॉर्ट स्टोरी है जो कि यानी रस्सी का टुकड़ा। और इसमें वीडियो देखेंगे कि छोटे इल्ज़ाम की कितनी बड़ी सज़ा मिलती है, जिसे लिखा है गी डी मोसपन ने। और गी डी मोसपन पैदा हुए हैं 5 अगस्त 1850 को फ्रांस में और 6 जुलाई 1893 को 42 साल की उम्र में फौत हो गए थे। वो एक नावलिस्ट और शॉर्ट स्टोरी राइटर थे। तो ये जो कहानी ऐसी है, एक बूढ़े आदमी के बारे में है जो कि बहुत सिंपल था। और कहानी ऐसी है कि कारोबार दिन का इख्तिताम था। अमीर और हर किस्म के लोग एक हाल में ज़ियाफ़त के लिए जमा थे। वहाँ मुख्तलिफ़ किस्म के रोस्ट, गोश्त और डिशेस मौजूद थीं, और जिसकी वजह से हर आदमी की भूख को बढ़ा रही थी। और हर किस्म के चीज़ों पर तबसरे होते सिवाय गंदम के। तो जब सारे लोग मौजूद थे तो उस वक्त एक ड्रम पीटर ने ऐलान किया, ड्रम बजाकर, कि एक काले चमड़े की बनी हुई जेबी डायरी जिसमें 500 शिलिंग थे और कुछ कारोबारी कागजात थे, वो सुबह 9 और 10 के दरमियान गुम हो गई। अगर किसी को मिली है तो उसे मेयर के दफ्तर में दे दें या उसका जो निगरान है मिस्टर जेम्स उस तक पहुंचा दें और उसको 20 शिलिंग इनाम दिया जाएगा। जब ये ऐलान हो गया और खाना ख़त्म हो गया तो थोड़ी देर बाद चीफ पुलिस अफसर आता है और मिस्टर ह्यूबर्ट से और पूछता है कि मिस्टर ह्यूबर्ट कहाँ हैं। तो मिस्टर ह्यूबर्ट एक टेबल पर आखिर में बैठे होते हैं और खड़े होकर बताते हैं, जी मैं इधर हूँ। तो वो पुलिस ऑफिसर से कहता है कि आपने मेयर के ऑफिस में मेरे साथ जाना है। जब मेयर के ऑफिस में पहुंचते हैं तो मेरे एक मोटा और संजीदा आदमी नज़र दिखता है और जो कि मिस्टर हिबर्ट का इंतज़ार कर रहा होता है। और मिस्टर हिबर्ट उससे कहता है कि आपको आज सुबह मिस्टर जेम्स की एक जो गुम हुई डायरी है उससे मिली है और पता चला है कि आपने उसको उठाया है। तो मिस्टर हिबर्ट जो है वो एक सादा सा किसान था, वो हैरान हो गया और पहली शक की वजह से खौफजदा था। उन्हें कहा, जी मुझे किसको क्या पता है कि मैंने कैसे वो डायरी उठाई है। तो उन्हें कहा, मैं कसम खा कहता हूँ। तो बार बार कहते मुझे किसने देखा है। तो मैंने कहा है कि आपको मिस्टर मनाना देखा है जो कि एक साइस है। तो मिस्टर हिबर्ट को याद आ गया कि अच्छा वो बात है। तो उसका गुस्से से चेहरा सुर्ख हो गया और वहाँ उसने कहा, अच्छा उसने मुझे वहाँ रस्सी उठाती हुई देखा है। जब उसने छोटी सी रस्सी अपनी जेब से निकाली, उन्होंने कहा, जी ये चीज़ मुझे मिली थी। लेकिन मैंने सर हिला दिया और कहा कि आप मुझे यकीन नहीं दिला सकते। और मिस्टर मनाना जो एक बड़ा मोअज़्ज़ज़ आदमी है, एतमाद वाला आदमी है, कि उसने रस्सी को जेबी डायरी समझी हो। मिस्टर हिबर्ट ने बड़े ही गुस्से से अपना हाथ उठाया और वक़ार के लहजे में एक तरफ थूका जैसे नफरत आमेज़, और बहुत ही गुस्से में कहा कि खुदाए मुक़द्दस के नज़दीक सच है और ये बिल्कुल सच है, और ये मैं अपनी रूह और निजात की खातिर बात दोहराता हूँ। वो बाद में कहते हैं कि डायरी उठाने के बाद तुम वहाँ खड़े रहे हो, मेयर कहता है, और काफ़ी देर तक वो जो मट्टी थी उसमें जो रकम है वो भी देखते रहे हो। जो मिस्टर हिबर्ट इस बात पर और गुस्से में आ गया कि किस तरह एक शरीफ आदमी की इज्जत को बर्बाद करने के लिए आदमी झूठ बोल सकता है। और मिस्टर हिबर्ट के एहतजाज का या प्रोटेस्ट करने का कोई फ़ायदा न हुआ और वो यकीन नहीं दिला सका। और मिस्टर मनाना बार बार इसरार करता रहा कि ये भी डायरी हिबर्ट नहीं उठाई है। आखिर जब हिबर्ट के पास कोई और नहीं था सलूशन, तो उसने मेयर ने हिबर्ट को तंबीह की और कहा कि जी मैं सरकारी वकील से मशवरा करके आपको बताता हूँ। जब
ہیوبرٹ ابھی دیکھیں ایک نیک آدمی تھا، جب وہ میئر کے دفتر سے نکلتا ہے تو اس کے گرد سارے لوگ اکٹھے جاتے ہیں اور تجسس سے اور سوال پوچھتے ہیں، اور کوئی بھی آدمی اس کی رسی کی کہانی پہ یقین نہیں کرتا ہے، اس کے بجائے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں۔ مسٹر ہیوبرٹ اپنے دوستوں کو روکتا رہا اور بیان کرتا رہا کہ یہ ثابت کرنے کے لیے کہ اس کے پاس کچھ نہیں ہے، اس نے اپنی جیبیں اڑ کر بھی دکھائیں اور نے کہا جو کچھ تھا، تو سارے لوگ کہتے نہیں تم بوڑھے ہو، بدماش ہو، یہاں سے نکلو۔ اور مسٹر ہیبرٹ شہر سے گاؤں میں گیا اور اسے اس بات کے بارے میں جتنا علم تھا ہر ایک کو بتاتا رہا، لیکن کسی نے اس کا اعتبار نہیں کیا۔ جب یہ ساری باتیں سنی اور اس کی ریپوٹیشن خطرے میں آ گئی تو ان تمام باتوں نے اس کو بیمار کر دیا۔ اگلے دن کیا ہوتا ہے کہ سپیر کو جارج نامی ایک آدمی ہے، اس سے جیبی ڈائری اور موجود جو چیزیں ہیں وہ جو مالک ہوتا ہے مسٹر جیمز کو دے دیتا ہے، کہیں سے اسے ملتی ہے اسے دے دیتا ہے، اور جارج یہ دعویٰ کرتا ہے کہ یہ جو جیبی ڈائری ہے گاؤں کو آنے والی سڑک پر ملی ہے، اسے پڑھنا نہیں آتا تھا اس لیے اس نے یہ ڈائری اپنے مالک کو دے دی، اور یہ جو خبر ہے آگ کی طرح گرد میں پھیل گئی۔ مسٹر ہیبرٹ کو بھی اطلاع دی گئی، اسے کامیابی حاصل ہو گئی تھی کہ اس نے کہا کہ میں فاتح ہوں، اور جس چیز نے مجھے زیادہ تکلیف پہنچائی دراصل چیز خود نہیں تھی بلکہ ایک جھوٹا الزام تھا۔ اس نے کہا یہ ڈائری کوئی چیز نہیں ہے، یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، اصل الزام ہے کہ میرے اوپر جھوٹا الزام لگایا گیا ہے۔ اس سے زیادہ قابل شرم کوئی بات نہیں کہ انسان کو جھوٹا کہہ کر پکارا جائے۔ انہوں نے جو بھی وجوہات بیان کی لوگ اس پر یقین کرنے کو تیار نہیں تھے، وہ سب جھوٹے بہانے بنانے ہیں اور اس کے پیچھے کرنے کا کہا کرتے تھے۔ ہیبرٹ کو اپنی عزت اور کردار پر حرف آنے کی وجہ سے شرمندگی اور ذلت محسوس ہوئی، اور اس بات سے اس کا دل ٹوٹ گیا اور لوگوں کی نگاہ میں اس کی عزت ختم ہو گئی۔ ابھی اور پھر سے ہیبرٹ کو بہت ذہنی صدمہ پہنچا، اس کی حالت روز بروز خراب ہوتی گئی۔ مہینہ ختم ہونے قریب تھا کہ وہ بیمار پڑ گیا اور اگلے مہینے کے پہلی ہفتے میں فوت ہو گیا۔ جب زندگی اور موت کی وہ کش میں تھا تو بار بار اپنی بے گناہی کا اعلان کرتا رہا بے ہوشی میں، پیس آف سٹرنگ، پیس آف سٹرنگ، میں قسم کھا کر کہتا ہوں میں جھوٹ نہیں بولتا۔ کہا ہے I piece of string by my words of honor I did not lie، اور وہ مر گیا۔ کہا جاتا ہے کہ مرنے کے بعد ایک بہت بڑا سیلاب آیا اور اپنی تباہی غضبناک کی وجہ سے لوگوں کی تمام جو جائیدادیں تھیں املاک ان کو بہا کے لے گیا، لیکن ہیبرٹ کی قبر سیلاب کی جو تباہ کاریاں تھیں ان سے محفوظ رہی۔ اس کی وفات کے کئی سال بعد اس کی قبر پر سنگ مرمر میں یہ عبارت نقش کی گئی، یہاں ایک ایسا انسان لیٹا ہوا ہے جس نے سچ کے سوا کچھ نہ کہا، یہاں ایسا انسان لیٹا ہوا ہے جو اپنی معصومیت انوسنس ثابت کرنے نہ کر سکا، لیکن سیلاب نے اس کا سچ ثابت کر دیا۔ تو ویورز اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ یہ جو کہانی ہے یہ ایک سمبالک نظر آتی ہے، لیکن ہمیں اس کا یہ سبق ہے کہ بہت مشکل ہوتا ہے ایک آدمی کے لیے اپنی شناخت یا سچے آدمی کو برقرار رکھنا، اور ایک سچا آدمی اپنے آپ کو مسائل میں ڈالتا ہے جب اس کی ریپوٹیشن خطرے میں ہوتی ہے۔ اور اس کہانی سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں غلط خبریں پھیلانے سے اور کسی کی شہرت یا عزت وقار تباہ کرنے سے باز رہنا چاہیے، کیونکہ اس کا یہ کام کسی کی جان لے سکتا ہے۔ تو ویورز اللہ تعالی ہمیں ایسے کاموں سے بچائے اور کار خیر کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا خیال رکھنا، پیرنٹس کا خیال رکھنا، ماحول کا خیال رکھنا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔